Nabi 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 وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي لائے تشریف دنیا میں خیر البلا شرم سے منہ چھپانے لگے آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا چاند جب تک رہا آمنے سامنے لائے تشریف دنیا میں خیر البلا حق کو عادل ہوا آمنے سامنے کفر اب شرم سے منہ چھپانے لگے آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے ایک دن بو جہل نے نبی سے کہا یہ بتا آج ہے میری مٹھی میں کیا ایک دن بو جہل نے نبی سے کہا یہ بتا آج ہے میری مٹھی میں کیا دستِ بو جہل میں کنکری نے کیا وصف شاہ ہدا آمنے سامنے لائے تشریف دنیا میں خیر البلا حق کو باطل ہوا آمنے سامنے کفر اب شرم سے منہ چھپانے لگے آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے کفر نے پھر اٹھایا یہ فتنہ نیا ہے نبی تو کرے چاند ٹکڑے ذرا کفر نے پھر اٹھایا یہ فتنہ نیا ہے نبی تو کرے چاند ٹکڑے ذرا دیکھتے دیکھتے چاند شک ہو گیا جب نبی نے کہا آمنے سامنے لائے تشریف دنیا میں خیر البلا حق کو باطل ہوا آمنے سامنے کفر اب شرم سے منہ چھپانے لگے آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا جذبہ شوق ارغم کے گھر لے گیا قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا جذبہ شوق ارغم کے گھر لے گیا دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ دل سے کلمہ پڑا آمنے سامنے لائے تشریف دنیا میں خیر البلا حق کو باطل ہوا آمنے سامنے کفر اب شرم سے منہ چھپانے لگے آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے گم شدہ ایک سوئی
کونڈتی عائشہ گم شدہ ایک سوئی کہے واقعہ جانے کب تک اسے کونڈتی عائشہ رات کی تیرگی میں اجالا لیے آ گئے مصطفیٰ آمنے سامنے شرم سے منہ چھپانے لگے آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے نبی نبی